अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तारिक चौधरी और आप देख रहे हैं विजन पॉइंट। नाज़रीन, पाकिस्तान को जो बड़े अहम और गंभीर मसाइल का सामना है उनमें माशी मामला तो हैं ही, लेकिन इसके अलावा हमें सबसे बड़ा चैलेंज जो है वो दहशत गर्दी का है कि पाकिस्तान के दो अहम सूबे जिनका ताल्लुक जो वेस्टर्न बॉर्डर पर हैं, बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा, वहाँ पर कुछ ऐसे अनासर हैं, कुछ अलग पसंद हैं और कुछ मजहबी जुनूनी है जो पाकिस्तान पर अपनी मर्ज़ी का एजेंडा नाफिज करना चाहते हैं और बंदूक के ज़ोर पर अपनी बातें, अपने मतालबात या अपना एजेंडा जो है नाफिज करने के दरपे हैं, जिसकी वजह से हमारे रियासती इदारे जो हैं उनको बड़ा चैलेंज का सामना है। मुख्तलिफ लोग जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा की सूरत को टैकल करने के लिए मुख्तलिफ तजावीज़ पेश करते रहते हैं। कुछ लोग कहते हैं कि जो दहशत गर्द हैं उनका मुकाबला कला कमा करना चाहिए, ताकत के ज़ोर पर, बंदूक के ज़ोर पर। कुछ लोग कहते हैं मुज़ाकरात करना चाहिए, कुछ लोग कहते हैं बात करें। जानने की कोशिश आज ये करेंगे कि ये मसला पैदा कहाँ से हुआ, कौन से हालात हैं, और फिर बात सबसे अहम ये है कि जो लोग बात करने जाएंगे या लोग बात करेंगे उनका तजर्बा क्या है, उनका इंटरेक्शन क्या है अफ़गानिस्तान से, उनकी अंडरस्टैंडिंग कितनी है चीज़ों के बारे में। ये सारी बातें ऐसी हैं जिन पर बात करने के लिए दावत दी हमने सीनियर सियासतदान और कई जमातों में बड़ा किरदार अदा किया। सेनेट ऑफ पाकिस्तान में भी, अवामी नेशनल पार्टी में भी रहे, लेकिन आजकल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून में है और एडिशनल सेक्रेटरी इन्फॉर्मेशन है, सेनेट ऑफ पाकिस्तान के फॉर्मर रुकन हैं जनाब जाहिद खान साहब। जाहिद साहब, आपको शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप तशरीफ़ लाए, आपने वक्त निकाला। सादा सा सवाल ये है कि पाकिस्तान ने इन्वेस्ट किया 40-45 साल और 50 लाख के करीब अफ़गान महाजर पाकिस्तान में रहे। पाकिस्तानियों ने अपने दरवाज़े खोले और पेशावर से लेकर कराची तक हर जगह पर लोग फैल गए, कुर्बानियाँ दी, हमारे अंदर दहशत गर्दी हुई, बम धमाके हुए। इस सब कुर्बानियों के बावजूद कहा जाता है कि अफ़गान पाकिस्तान से नाराज़ हैं, पाकिस्तानी नाराज़ हैं। इतनी मेहनत के बावजूद, सरमायाकारी के बावजूद नाराज़गी क्यों है, किस बात की है? शुक्रिया चौधरी साहब, ये बहुत अहम सवाल और अहम मसला, और इस पर अगर डिस्कस किया जाए तो बहुत टाइम लगता है उस पर। एक्चुअल में ये हमारे ख़ुद पैदा करदा यही है कि अफ़गान वार के लिए जब हमने कंधा दिया दुनिया ने, ये तो दुनिया का वार था, अफ़गान वार नहीं था। जिसको अफ़गान वार कहते हैं या अफ़गान वार नहीं, दुनिया की वार था। पूरा दुनिया इकट्ठी इधर होगी, जिसको अमेरिका सरपरस्ती कर रहे थे, और हमारा जो यहाँ पे डिक्टेटर बैठा था, उसने ना किसी से पूछा, ना कोई पार्लियामेंट, ना कुछ, उसने कहा यस, और बंदूक कंधे पे रख के और चलता हुआ। वो चलते से क्या हो गया कि अफ़गानिस्तान तो हो गया बर्बाद, और अफ़गानिस्तान से जितने भी लोग थे वो सारे निकल के जिस तरीके के हिसाब से कहते वो इधर आ गए। वो ईरान में गए, लेकिन ईरान ने उसको कंट्रोल किया। हमने कंट्रोल के बजाय, क्योंकि हमने छोड़ दिया उनको, हमने यही सोचा कि हम ऐसे कर दे कि ताकि इसको हम मातहत बना दे या एक अपना सूबा बना सके। तो वो इसमें ऐसे हुआ कि जब आपने इधर उसको कंधा दिया, उसको लेके आप बात किया, देखिए ये इसमें कोई शक नहीं है जो आप वाली बात की, जिसको हम गुट तालिबान कहते थे, वही अफ़गान तालिबान थे ना। बेट तालिबान जो बाद में बने, जिनको हमने उनके लिए जो हमारा कबाइली इलाका था, अभी तो सेटल एरिया हुए, इसमें जो लोग थे, जो मलक थे बेचारे, वो सबको तो मार दिया। जो इन्हें इंडिपेंडेंट है, किसी से न हुकूमत पाकिस्तान की बात सुनता था, मानता था, ना अफ़गानिस्तान की, उस साहब को तो मार दिया। जो रह गए उसको तो कुछ हमने कश्मीर में ट्रेन किया था, जो कुछ इधर किए थे, वो सारा उनके साथ जाके मिले। अब हुआ क्या कि अफ़गान वार तो चल पड़ा, उसके लिए हमने सिर्फ हैविंग भी दिए, और हमने असलहा भी दिया, हमने ट्रेनिंग भी दी, हमने उसको किया तो सही। अब आखिर में ये तो लंबी बहार, लेकिन मैं शायद करता हूँ कि हुआ क्या कि जब हम ये दोहा माहिदा हो रहा था, जो हमारे उस वक्त जो हुक्मरान थी, एक तो डिक्टेटर हुआ था, दूसरा डिक्टेटर ने फिर यू टर्न लिया, उसने तो और बेड़ागर कर दिया। तो जब सिविल हुकूमत जब बैठी थी, जो माहिदा हुआ था, ये दोहा माहिदा, उसमें तो अमेरिका ने तो अपने आप को सेफ लाइन दे दिया, लेकिन हमने तो वेलकम किया था कि जी जंजीरें टूट गई हैं और हम समझते हैं कि तालिबान हमारे अपने हैं, जिनको हम अपने समझते थे। वो अब सूरत ये है कि वहाँ अफ़गानिस्तान से पर हमले होते हैं, वहाँ दाइश भी है, वहाँ अलकायदा भी है, वहाँ और दहशतगर्द भी हैं, TTP भी है। वो उसको कंट्रोल क्यों नहीं करते? जो हमारे मेहरबान थे, जिनको हमने वेलकम किया था, वो क्यों कंट्रोल नहीं कर पाते? करना नहीं चाहते या करने की इस्तात नहीं है? नहीं, करना नहीं चाहते। इसलिए मैं आपको मिसाल देता हूँ कि जब आपने कहा कि ग़ुलामी की जंजीरें तोड़ी और आपके SI की चीफ गया और उधर चाय पी रहा था और खुशी मना रहा था, हम उस वक़्त भी चीख रहे थे कि आपने ब्लंडर किया, ये गुड मूड कोई नहीं है, ये सारे आपके गले में पड़ेंगे। तालिबान को वेलकम करना हमारा ब्लंडर था।
ब्लंडर था। इसलिए ब्लंडर था कि जी वो बंदूक के जोर पे गए और आप खुद अपने आप को डेमोक्रेटिक कह रहे हैं। आप तो कह रहे हैं यहाँ पे ह्यूमन राइट्स होने चाहिए, वहाँ उसके लिए कोई ह्यूमन राइट्स नहीं थी, वहाँ उधर कोई ख़वातीन के हुकूक नहीं थी, वहाँ कोई भी बच्चे नहीं पढ़ रहे थे। हमने उसको वेलकम किया। जब उसको वेलकम किया, वो जो ब्लंडर था, उस ब्लंडर से हुआ क्या कि जिसको हम करज़ई या अशरफ गनी को दुश्मन पाकिस्तान समझ रहे थे और कहते थे कि ये हिंदुस्तान की एजेंट है, वो लोग भी थे, उसने तो आपके दाइश के लोगों को भी पकड़ा था और आपके टीटीपी के लोगों को पकड़ा था, उधर बामियान जेल में बंद थे। जब वो ये आ गए, जेल तोड़ दिया, सब निकल आए, अमेरिकन असला लेकर आपके गले में पड़ गए। आप फिर चीखते रहे तो आपसे कोई पीता तो था ही नहीं। अब मुझे आप बता दें कि आप क्या कहते हो कि वो आपका हेल्प करेगा? किसी सूरत में नहीं करेगा। उसकी वजह ये कि ये एक दूसरे के साथ इधर मिल के लड़े थे अफगानिस्तान में, और इसने कहा था कि जब अफगानिस्तान को हम आज़ाद करेंगे, वहाँ पे इस्लामी जो उनकी नज़रियात के इस्लामी है तो नहीं है, उनकी तशरीह है कि उधर उसी तरह हुकूमत और उसी तरह कानून नाफिज करेंगे वो पाकिस्तान में। अभी जब उसके वो बात करते हो, कहते तुम लोगों ने तो हमसे वादा किया था। अच्छा, ये बताइए, एक बड़ी कंट्रोवर्सी है हमारे यहाँ, एक बड़ी बहस है, हर रोज़ नया नुक्ता सामने आता है। कुछ लोग कहते हैं कि ये जो टीटीपी के लोग हैं, जिनको हमने स्वात ऑपरेशन में, बाकी ऑपरेशन में धकेल दिया था, फ़रार हो गए थे, कुछ को मार दिया, उनको वापस लाया गया। 30,000 हैं, 40,000 हैं, 12,000 हैं, मुख्तलिफ फिगर आते हैं। वो PTI के दौर में आए थे। आजकल हमारे फॉर्मर प्रेसिडेंट जो हैं आरिफ अलवी साहब, वो अमेरिका में बड़ी लॉबिंग कर रहे हैं पाकिस्तान के ख़िलाफ़, हुकूमत के ख़िलाफ़, कि यहाँ ह्यूमन राइट्स नहीं है, यहाँ डेमोक्रेसी नहीं है, जी नाजायज़ गिरफ़्तार किया हुआ है। ये जो आए थे लोग वापस, इसके बारे में आरिफ अलवी का उस ज़माने में क्या किरदार था? देखिए जी, एक ब्लंडर ये क्या कि ये जो कब्ज़ा कर दिया ना, और हम कहते कि ये गुट तालिबान है। फिर उसने क्या किया कि ये जो 40,000 लोग लेके आए थे, ये 40,000 लोग जब ले आए थे तो उस वक्त भी हमने शोर मचाया था, आपके कई प्रोग्रामों में हमने बात की थी कि देखिए जी, ये इनसे हमने मुज़ाकरात भी किए, क्योंकि आपने स्वाद की बात की, ये स्वाद पे काबिज थे, पूरा मलाकन डिवीज़न पे काबिज थे, मुज़ाकरात की, जो उसके मुतालिबात थे हम मान गए, उनके सारे शरीयत वाला सब मसला हम मान गए थे, लेकिन ये तब भी नहीं माने थे क्योंकि वो कब्ज़ा करना चाहते थे पाकिस्तान पे। फिर हमने ऑपरेशन किया, याद है? मैं ये कहता हूँ कि जब ये लोग लेके आए तो ये उनके साथ माहिदा क्या किया कि जी दिन को आप नहीं निकलेंगे, रात को निकलेंगे। लोगों से बता लेना शुरू कर दिया। और वो देखिए, जिन लोगों ने वो एक काम सीखा है सिर्फ गोली चलाना, वो उसका और क्या काम, तो और काम नहीं आता है, उसको कोई काम आता है कि आपने कहा नहीं ये वो आ गया, आपने ज़िंदगी गुजारेगा, हमने कहा ये गलत किया, ये तबाही होगी, और वो तबाही होगी। वो जो कहा जाता है कि लोगों को रहा किया गया, मैं उसी पे आ रहा हूँ। ऐसा हुआ था कि पहले दिनों में जब हमने शोर मचाया तो आपको याद होगा गढ़पुर 4 स्वात में, ये मेन बेसिस का स्वात होता है, वहाँ पे एक कैप्टन को किडनैप किया और एक DSP को किडनैप किया। उधर लोग उठे, आपको पासू एक जरगा बना और उसके ज़रिए उस इन लोगों ने कहा था। लेकिन इससे पहले क्या हुआ कि इस अलवी साहब ने, जो सदर था, 100 लोग थे जो जेलों में थे, जिनको सजाई मौत भी हुई थी। कौन सी थे? वो TTP के लोग थे, दाइश के लोग थे, जो पकड़े गए थे, जिनको सजाई हुई थी। उधर अफगानिस्तान में पकड़े गए थे, वो अफगानिस्तान वालों ने छोड़ दिए, तालिबान ने। ये हमने एक जुम्बश के कलम पे एक जुम्बश रिहा कर दिया। और वो अगर याद होगा, जब जमान पार्क में पुलिस जाते थे और वो जो लोग थे, वो तो सारे हम तो आप ये कह रहे हैं कि जो लोग पुलिस का मुकाबला करते थे, पंजाब पुलिस का या दीगर फोर्सेस का, सारे वही दहशतगर्द थे जिनको छोड़ा गया था, और वो फिर PTI की एक फोर्स का किरदार अदा करते हैं। वही दहशतगर्द थी। जितना नुकसान इन लोगों ने पाकिस्तान को दिया, इस अवाम को दिया, मुझे समझ नहीं आता है कि कैसे इसको हम बर्दाश्त करेंगे, और कैसे अब ये हम ये जो खला है या जो नुकसान है ये पूरा कर सकेंगे कि नहीं कर सकेंगे। वो सदर अलवी, इसने ये भी नहीं पूछा, किसी से पूछा भी नहीं कि ये लोगों को मैं रहा कर रहा हूँ। और ये एक और बात भी करते हैं, आपने सवाल नहीं में जवाब, ये कहते कि जी नवाज शरीफ उसमें नहीं आया, ये जो अभी कौमी सलामती मीटिंग थी। तो जब ये इमरान खान खुद वज़ीर-ए-आज़म था और इसने जब मीटिंग बुलाई, उसमें ये एज ए वज़ीर-ए-आज़म ये नहीं किया यार, आपने कहा मैं नहीं जाता जी, मैं फलां के साथ, मैं फलां के साथ नहीं बैठूंगा। तो ये किस मुँह से अपने आप को डेमोक्रेटिक और अपने ह्यूमन राइट्स के दावेदार? ये एक और सोल्यूशन जिसकी मैंने बात की थी अपने इंटरव्यू में कि जी कुछ लोग कहते हैं जरगा होना चाहिए। चीफ मिनिस्टर KP कहता है जी कि मैंने TOR भेजे हैं हुकूमत को और मैं जरगा लेके जाऊँगा और मैं उनसे बात करूँगा। पहली बात तो ये है कि एक CM जो है वो क्या बात करेगा। दूसरी बात यह है कि क्या एक सूबे के CM का भेजा हुआ जरगा जो है, अगर फ़र्ज़ कर लें एग्रीमेंट भी हो जाता है, उस पर अमल दरामद कौन करेगा।
کتنی یہ کوئی قابل عمل چیز ہے؟ یہ دیکھیں جی، وہ میرے خیال میں نہ تو آئین یہ لوگ پڑھتے ہیں، نہ آئین کا ان کو پتہ ہے. دیکھیے یہ آئین ایک دستاویز ہے ہمارا، جس میں ہر ایک ادارے کا اپنا ایک لائن ڈرا کیا ہوا ہے، اس میں ہم چل سکتے ہیں. صوبائی حکومت کے پاس یہ اختیار ہی نہیں ہے، یہ تو فیڈرل گورنمنٹ کا اختیار ہے. آپ کو یاد ہوگا وہ کہتے ہیں جی کہ میں قبائل کے جو مشران ہیں، وہ قبائل جو کہ شامل ہوئے ایجنسیز جو تھی ضلع بن گئے ہیں، میں ان کو لے کے جاؤں گا سرداروں کو، اور وہ جا کے بات کریں گے، اس لیے کہ ان سے رابطے ہیں. وہاں انڈیپینڈنٹ میں نے آپ کو کہا سر، وہ تو پہلے 601 ایک دم مار دیے تھے ادھر. ابھی انڈیپینڈنٹ لوگ نہیں ہیں. اور دوسرا سب سے بڑی بات ہے، یہ کس کو لے کے جائے گا؟ کیا اس کے کہنے سے ہوگا؟ ابھی تو قبائل والا وہ ہے نہیں. قبائل وہ تھے کہ جو ایک ملک اٹھتا تھا، جب ایک آواز دیتا تھا سارا قوم کھڑے ہو جاتے تھے پیچھے. ابھی ویسا ہے ماحول؟ لگتا تو نہیں ہے، لیکن میں کیونکہ واقف نہیں ہوں زیادہ. مجھے پتہ ہے، کیونکہ میرے تو علاقے میں بھی تو ایک قبائل ہوں. جی. اب وہ تو کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. ابھی اس وقت جو صورتحال ہے، میں کہتا ہوں ملاکنڈ ریجن میں زیادہ تھوڑا سا بہتر ہے. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہاں قبیلے ابھی بھی انٹیکٹ ہے. وہاں جب باہر سے لوگ آتے ہیں نا تو ان کو نہیں چھوڑتے ہیں. ابھی یہ جو ہمارے وزیرستان ہو گیا، یہ اس میں تو قبائلی لوگ جو ان کے بزرگ تو چلے گئے نا، اب ان کی ینگ جنریشن ہے، یہ جو کچھ ہو رہا ہے. اب اس کے لیے آپ نے یہی کرنا ہے کہ جی اب کہتے ہیں کہ جی مذاکرات کرے. ایک تو مذاکرات اگر آپ نے کرنی ہوئی تو طالبان افغانستان سے کرنی ہوئی، کیونکہ وہ اس کو ایک فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں، فیسیلیٹیٹ دیتے. یہ سیف ہیون دیا ہوا ہے، وہ وہاں ٹریننگ کرتے ہیں، وہاں سے اسلحہ ہوتے ہیں، وہاں رہتے ہیں، پھر آتے ہیں. اب مجھے بتا دیں کہ وہ جو چاہتے وہ آپ کس مذاکرات کے ذریعے؟ وہ کہتے ہیں قبائل، وہ جو اس کے ابھی اس وقت مطالبہ، وہ کہتے ہیں ایک قبائلی علاقے ہمارے حوالے کر. جی تو ہم یہ اپنی ایک ساورن ملک ہے پاکستان، ایک آئین ہے، تو کیسے ہینڈ اوور کر دیں کہ یہ میری سرزمین ہے، میں اس کو آپ کو دیتا ہوں. یہ جائے نا، بات کریں نا، اس کو کہتے ہیں آئین پاکستان مانے، آئین پاکستان کے اوپر چلے. الیکشن میں آئے بیٹھے، ٹھیک ہے کرے، لیکن سر یہ ممکن نہیں ہے. اچھا، یہ ناممکن ہے. اس کو میں کیونکہ بلوچستان آپ نے اسے ٹچ نہیں، بلوچستان کو الگ کریں گے، کیونکہ بلوچستان میں اس سے جوڑتا نہیں چاہتا ہوں. ہمارے صوبے کے ماحول اور ہے، نہ تو صوبائی حکومت کے پاس یہ اختیار ہے. صوبائی حکومت کے پاس جو اختیار ہے وہ تو وہ کرے نا، اس کے پاس لائنر سچویشن کنٹرول کرنا اس کا کام ہے. اچھا، ابھی آپ نے بلوچستان کا ذکر کیا. بلوچستان یا خیبر پختونخوا دونوں کو مختلف وجوہات ہیں، لیکن دہشت گردی کا سامنا ہے. کیوں نہیں مرکزی لیڈرشپ، آصف زرداری صاحب، نواز شریف صاحب، اسفندیار ولی صاحب اور جو سینئر لوگ ہیں، کیوں نہیں آگے بڑھتے؟ کیوں نہیں بات کرتے؟ کیوں نہیں ان کے پاس جرگہ لے کے جاتے؟ کیوں نہیں وفد بھیجتے اپنا؟ یہ لوگ ہیں جنہوں نے ساری زندگی گزاری ہے پالیٹکس میں، ان کا اثر و رسوخ ہے. اختر مینگل سے بات کریں، سرداروں سے بات کریں، خیبر پختونخوا میں بات کریں. مرکزی لیڈر خاموش کیوں ہیں؟ خاموش کیوں بیٹھی ہوئی؟ اصل وجہ یہی ہے جی کہ آپ کو یاد ہوگا 2014 میں جب میاں نواز شریف پرائم منسٹر بنا ٹورتا میں جاتے، اس کے ساتھ جو سازش ہوئی اور اس کو ہٹا دیا. اس وقت آپ بلوچستان دیکھیں، بلوچستان کا اور خیبر پختونخوا کا مسئلہ دونوں الگ الگ ہے. اس کو جوڑنا میرے خیال میں مختلف ہے، لیکن نہیں، دہشت گردی اپنی جگہ پہ، لیکن وہاں پہ تو ینگ جنریشن کو یہ باور کرایا گیا کہ جی آپ کے حقوق غصب ہو چکی ہے، آپ کے رائٹس جو ہے وہ ہے ہی نہیں. وہ اس کے لیے وہ اٹھے ہوئے ہیں، وہ جو کچھ کر رہے ہیں وہ اس سے پہلے یہ نہیں تھی. آپ کو یاد ہوگا 2014 میں جب ڈاکٹر عبدالمالک کو وہاں کے وزیر اعلیٰ بنایا تھا اور اس کو بھیجا تھا میاں نواز شریف نے، تو مسئلہ حل ہو گیا تھا، حل ہوا تھا بالکل. نواز شریف کے خلاف سازش ہوئی. جب مسئلہ حل ہونے کے قریب تھا تو حکومت تبدیل کر دی گئی اور سی ایم بھی تبدیل ہو گیا وہاں پہ. تو مطلب سب چلے گئے نا جی، سب چیزیں چلی گئی. تو آیا کیا یہ جو ہم نے حرکت کی تھی اس کا ازالہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ابھی میں اس پہ آتا ہوں، کیونکہ ابھی تو وہ تو ہو چکا ہے. اب یہی کہ نواز شریف یہ خود کر سکتے، کیونکہ نواز شریف اس وقت میں ایک لیڈر سمجھتا ہوں کہ اس ملک کے اندر ایک ایسا لیڈر ہے کہ اس کے بات کو لوگ سنتے بھی ہیں اور مانتے بھی. اس کے لیے کیا ضروری ہے نواز شریف کے لیے؟ میرا مشورہ ہے، پتہ نہیں میری سنتے ہیں نہیں سنتے، کہ ان کو چاہیے کہ وہ ایک جرگہ بنا دے. وہ جرگہ دیکھیں، ڈیلیگیشن بنا دیں. ڈیلیگیشن مطلب وہی ڈیلیگیشن جرگہ آپ اس کو کہتے ہیں، کچھ بھی کہتے ہیں، لیکن ڈیلیگیشن بنا دے، وہ مذاکرات شروع کرے. ہمیشہ کے لیے ہر ایک چیز مذاکرات کے ذریعے حل ہوتے ہیں، لیکن ٹی ٹی پی والا نہیں. میں بلوچستان کی بات کر، ٹھیک. تو بلوچستان کا مسئلہ حل ہو سکتا ہے، ابھی بھی حل ہو سکتا ہے. اتنا گیا گزر نہیں ہے. اس وقت بھی جو حالات ہیں وہ کنٹرول ہو سکتے ہیں. ان کو یہ تسلی دینی ہوگی کہ جو آپ کے رائٹ سے جو آپ کے وسائل ہے وہ آپ کی ہے.
تو وہ کون اس کے دے گا؟ اس کو نیشنلسٹ فورسز ادھر دے سکتے ہیں. نیشنلسٹ فورسز ادھر ہے نہیں. ادھر تو 2014 میں جو کچھ کیا آپ نے, اور پھر وہ پتہ نہیں کدھر سے لوگوں کو اکٹھے کر کے اس حکومت کو ختم کیا. ڈاکٹر مالک کو گھر بھیج دیا, دوسرے کو گھر بھیج دیا, اور ہر وقت آپ اس کے اندر انٹرفیئرنس کرتے. اچھا, کچھ لوگ ظاہر صاحب ایک تجویز یہ پیش کر رہے ہیں جس میں کچھ بلاول صاحب کی تجویز بھی سامنے آئی کہ میں جاتا ہوں بات کرتا ہوں, اور اس میں کہا جا رہا ہے کہ پارلیمانی جو کمیٹی ہے سیکورٹی کی, جس کا اجلاس ہوا جس میں عمران خان صاحب نہیں گئے, اس کا اجلاس پھر بلا لیا جائے اور اس میں پی ٹی آئی شرکت کرے, اور اس سے پہلے شرط جو تھی وہ عمران خان صاحب کی مان لی جائے. آپ سمجھتے ہیں کہ دوبارہ اگر اجلاس ہو جائے تو پھر کوئی قومی اتفاق رائے حاصل ہو جائے گا؟ دیکھیے جی, اجلاس ایک دفعہ 10 دفعہ ہو جائے کرنا چاہیے جی. ملک کے خاطر. اگر کسی کو بھی ایک چیز کو انا کا مسئلہ نہیں بنانا چاہیے. میں تو سمجھتا ہوں کہ مذاکرات کے بغیر کوئی مسئلہ حل نہیں ہو سکتا, لیکن ضروری یہی ہے کہ اگر ایک جس طرح کہ کل ان کا ایک نمائندہ گئے, جب وہ بلاول صاحب جیل چلا جائے, بلاول صاحب کی جیل جانے سے مسئلہ حل نہیں ہوگا. دیکھیے ہمیشہ کے لیے بیچ میں ایک پہلے گراؤنڈ ورک گراؤنڈ تیار کیا جاتا ہے. میں اگر آپ کے پاس ٹائم ہے تو میں بتا دوں گا کہ جی 97 میں بھی ہم نے یہ کیا تھا. بیوی نہیں مان رہی تھی, انہیں بے نظیر بیوی نہیں مان رہی تھی کہ نواز شریف, کیونکہ وہ پہلے اس کے ساتھ زیادتی کی تھی, وہ نہیں ماننے کو تیار تھے کہ وہ ہمارے ساتھ اتحاد. لوگ بیچ میں پڑے سینئر لوگ پڑے, اسمد یار ولی صاحب آپ لوگ تیار ہوئے, اور میرے حوالے کر دیا کہ جی آپ لوگ انہیں بات کریں. ہم نے کر دیا, پھر آخر میں وہ مان گئی. تو ہر ایک چیز ہوتی ہے کسی نیگوسیشن کے ذریعے. اگر ایک بندہ اگر فرض کا بلاول جاتا ہے اور ڈائریکٹ ڈیڈ لاک ہو جاتا ہے تو بات ختم ہو جاتی ہے. پھر تو وہ پہلے گراؤنڈ ورک تیار کیا جاتا ہے نا. وہ تو بچے ہیں, وہ سیاسی ہے نہیں ہے پی ٹی آئی والے. وہ تو اس کے علاوہ وہ تو کہہ رہے ہیں جی کہ ہم عید کے بجائے اس کے کہ قومی اتفاق رائے پیدا ہو, بجائے اس کے کوئی جیسر اچھا ہے, وہ تو پھر کہہ رہے ہیں کہ میں سڑکیں گرم کر دوں گا عید کے بعد. یہی تو بدقسمتی ہے نا جی, کہ جب ہم لوگوں کا یہ پہلے تو یہ اپنے ذہن بنا دے کہ ہم نے کرنا ہے. اگر نہیں بھی وہ کرے یا نہ کرے جی, اس کے ضروری نہیں ہے کہ جی وہ اور بات کو مانے. حکومت کو چاہیے, یا بلاول صاحب نے جو بات کی ہے, میں کہتا ہوں یہ اس کو ویلکم کرنا چاہیے حکومت کو. تو رانا ثناءاللہ صاحب نے کہا کہ ہم ویلکم کرتے ہیں, کر لیں, اچھی بات ہے. بالکل. اور بلاول صاحب خود کی ضرورت نہیں ہے اس میں. پہلے نیگوسیشن ہوتی ہے, ایک بات کسی حد تک پہنچتی ہے, پھر لیڈرشپ بیٹھتی ہے, پھر جو وہ کہے گی وہ سب کچھ ہو جائے گا. لیکن پہلے تو کچھ طریقے سے سبوٹاج کرنے کے لیے تو نہیں یہ کر رہے ہو نا. اگر آخری سوال آپ سے یہ ہے کہ ایک بڑا اہم معاملہ ہے, شروع ہم نے بات چونکہ افغانستان سے کی تھی, اب پاکستان کی حکومت نے ڈیڈ لائن دے دی ہے, 4 یا 5 دن باقی ہیں 31 مارچ کو, کہ جو الیگل ہیں یا جو اے سی سی والے ہیں, افغان سٹیزن کارڈ والے ہیں, سب کو واپس بھیجا جائے گا. اس میں کوئی مسئلہ نہیں. آپ سمجھتے ہیں کہ اس سے کوئی مسائل ہمارے حل ہوں گے؟ دیکھیے جی, اس سے اس لیے نہیں ہوگا میرے خیال میں, یہ اتنا صحیح پیسہ اس لیے نہیں ہے کہ دیکھیے وہ افغانی ادھر ہے, ادھر سے جائے گا, دوسری سائڈ سے پھر آ جائیں گے. مسئلہ یہ کہ جو ٹیررزم ہے یا جو وہاں پہ لوگ بیٹھے ہیں جو ہمارے خلاف استغلال کرتے ہیں, ہمیں اس کے خلاف ایکشن. وہ کیا کارروائی کرنی چاہیے ہمیں؟ دیکھیں نا جی, آپ کے پاس ہر ایک اختیار ہے. اگر وہ نہیں مانتے, طالبان افغانستان نہیں مانتے, اس کو کہہ دیں, اس کو منع کر دیں کہ بھئی یہ لوگ آپ کے پاس رہتے, جو افغانی ادھر رہتے ہیں, ہر افغانی تو دہشت گرد نہیں ہے نا. یہ ظاہر سارے تو نہیں ہوتے. ہر ایک نے تو بندو ادھر تو لوگ بزنس بھی کر رہے ہیں, اپنی مزدوریاں بھی کر رہے ہیں, وہ بھی کر رہے ہیں. یعنی اگر وہ دہشت گردوں کے خلاف کارروائی نہ کریں تو پھر ہم کیا کریں؟ تو پھر ہمیں ان کے دیکھیں جو بھی آپشن ہیں ہمیں پھر استعمال کرنا چاہیے. کیونکہ ہمارے اگر ہم اس بات پہ رہیں کہ جو طالبان بات مانے, ایک تو طالب ایک نہیں ہے, ایک بھی میں بتاؤں گروپ ہیں بہت سارے, کئی گروپ سے. آج کل تو ویسے بھی حقانی گروپ اور قندھار گروپ میں کوئی بڑے وہ تو ابھی ان میں بھی گروپ بن گئے, پہلے ان میں نہیں تھے. ان کے ایک امیر مومنین ہوتا تھا, وہ سب اس پہ بیعت کرتے تھے, ابھی اس میں بھی گروپ بن گئے. ہمارے والے میں تو کبھی مومنین بنا نہیں ہے, وہ تو گروپ ہی گروپ ہے. ابھی کس گروپ سے آپ بات کریں گے؟ یعنی ہمیں اب واضح کرنا چاہیے کہ یا تو دہشت گردی روکیں, ان کو کنٹرول کریں. اپنے ملک میں جو ان کے ٹھکانے ہیں, آپ مہربانی کر کے آپ اس کو, ہم آپ کو درخواست کرتے, آپ اس کو روکیں, اس کو قابو کریں. اگر آپ نہیں کر سکتے ہیں ہمیں کہہ دو, ہم آپ کا ہیلپ کرتے ہیں. اگر آپ نہیں کر سکتے ہمیں کہہ دو, ہم آپ کا ہیلپ کر سکتے. اگر اس کے باوجود بھی آپ نہیں کرتے پھر تو ہمارا رائٹ ہے, کیونکہ ہمارا گھر جو جلا رہا ہے, جو ہمیں مار رہے ہیں, تو پھر ہمارا تو حق ہے کہ ہم اس کے خلاف. بہت شکریہ زاہد خان صاحب, آپ نے بڑی تفصیل سے بلوچستان کا جو معاملہ ہے, افغانستان کا جو معاملہ ہے, اس پہ تفصیل سے روشنی ڈالی. کیونکہ جو ہمارا ویسٹرن بارڈر ہے وہ مسلسل ہمارے لیے پرابلمیٹک ہے. افغانستان کی سرزمین جو ہے وہ استعمال ہوتی ہے, دانستہ نادانستہ جو بھی وجہ ہے, لیکن امر واقعہ یہی ہے کہ ابھی تک افغانستان جو طالبان ہیں, جن کے کنٹرول ہے, جو بری حکومت جسے کہا جاتا ہے, وہ کنٹرول نہیں کر سکے. اور حل یہی ہے کہ وہ فوری طور پر ان عناصر کے خلاف کارروائی کریں. اگر وہ کارروائی نہیں کر پاتے تو پھر پاکستان کے پاس
ایک وکٹم کے طور پر، پاکستان وکٹم ہے دہشت گردی کا، تو وکٹم کے طور پر اور افیکٹو کے طور پر یہ حق حاصل ہوگا کہ وہ افغانستان کے اندر، افغانستان کے باہر ہر وہ ممکن آپشن استعمال کرے جس کے نتیجے میں پاکستان کی سرزمین جو ہے محفوظ ہو اور اہل پاکستان کو خود کش حملوں سے اور دہشت گردی سے نجات ملے۔ اپنے میزبان طارق چودھری کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔